الواحد القهار تبصرة لذب القلوب والأبصار مكبر الليل على النهار مكدر الأقدار قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم من يرد الله به خير يفقه في الدين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بآواز بلند الصلاة والسلام عليك يا سيدي الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. عجب لطف ہے روگ عذاب محبت روشن تو خوب کرتی ہے مگر جلا جلا کر. جس طرح عبادات کے اندر کچھ آداب مقدر ہے اسی طرح نعت گوئی کے بھی قوانین ہیں. اتنے ہیں کہ ان کی حدود میں رہ کر کہنا یہ بڑے دل اور گردے والے شخص کا کام ہے. اس کے اندر کوئی شک نہیں کہ نعت گوئی کا حقیقی شعور یہ رب ذوالجلال کی توفیق سے ہی نصیب ہوتا ہے. انسان دنیا کے اندر جو کام سر انجام دیتا ہے اس سے پہلے علم کا ہونا یہ ضروری ہے. پروفیسر بنتا ہے بننے سے پہلے علم کا ہونا ضروری ہے. حکیم ہے علم کا ہونا ضروری ہے. ڈاکٹر ہے تو علم کا ہونا ضروری ہے. تو نعت گوئی حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ میرے آقا کریم آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی مبارک اس عبارت کے راوی ہیں کہ پل صراط پر بلکہ یہ لفظ ہے کہ تلوار پر چلنا آسان ہے نعت لکھنا مشکل. تو نعت گوئی کے لیے بھی علم کا ہونا یہ ضروری ہے. میں نے بہت سے شعرا کو دیکھا ان کے اشعار سنے لیکن ان کی لفظ کی پختگی کی وجہ سے اور بناوٹ کی وجہ سے وہ اوپن تو ہوئے ظاہر تو ہوئے لیکن ان کا فیض محدود رہا لیکن الحمدللہ محسن اعجاز صاحب نے جو نعت لکھی یہ صرف قال ہی نہیں حال بھی ہے. صرف قال ہی نہیں حال ہے. حال کیوں ہے؟ یہ میرے مرشد کریم کی نگاہ عنایت کا صدقہ ہے. تو بھائیوں جملہ اصناف سخن میں نعت ایسی صنف ہے جو انتہائی زیادہ مشکل اور دقیق ہے. اس میدان کے اندر بڑے بڑے شعرا لڑ کھڑاتے ہوئے دیکھتے ہیں. رنگ نظام کے اندر رنگ مجاز کے اندر آپ آزاد ہیں لیکن نعت کے تقاضوں کو وہی پورا کر سکتا ہے جس کا دل عشق مصطفیٰ سے لبریز ہو، جس کے پاس بیٹھنے والا بھی اللہ اللہ کرے. تو بھائیوں نعت کیا ہے؟ نعت میرے آقا کریم آقا علیہ السلام متفق علیہ روایت ہے، مشکات شریف اور بخاری شریف کی روایت ہے. کریم آقا علیہ السلام کو جب کفار تنگ کیا کرتے تھے تو آپ حضرت احسان بن ثابت کو کہا کرتے تھے کہ احسان میری طرف سے دفاع کرو. تو جب آپ جواب دیا کرتے تھے تو آپ کا چہرہ گلاب کی طرح کھل جایا کرتا تھا. تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ پہلے پریشان ہوا کرتے ہیں تو جب آپ احسان کی نعت سنتے ہیں تو آپ کا چہرہ گلاب کی طرح کھل جاتا ہے، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ تو آپ فرماتے ہیں کہ آپ کو پتہ نہیں ہے جب احسان نعت پڑھتا ہے تو احسان کی نعت کی وجہ سے اللہ تعالی جبریل کے ذریعے میری بھی مدد فرماتا ہے، میرے اسلام کی بھی مدد فرماتا ہے. بھائیو نعت لکھنا بہت بڑی عبادت ہے، بہت بڑی سعادت ہے. تو میں الحمدللہ عالم اسلام کی عظیم یونیورسٹی
جامعہ نظامیہ رضویہ اندرون لوہاری گیٹ کا میں ادنا سا نوکر ہوں, اور میں بشمول مفتی اشفاق حسین نقشبندی صاحب جامعہ رسولیہ شرازیہ کے وہ مدرس ہیں, انہوں نے بھی اس کتاب کی نظر ثانی کی ہے اور بندہ نچیز نے بھی پڑھا ہے. الحمدللہ اس کتاب کے اندر درد ہی درد ہے. آپ نے اگر قرآن کا علم دیکھنا ہے تو نعت کے دیوے پڑھیں, اگر آپ نے عشق مصطفیٰ کی جھلک دیکھنی ہے تو آپ نعت کے دیوے پڑھیں. تو رب قدوس کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس کاغذ کو قبول فرمائے. وما توفیقی اللہ.